اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار آپ لوگوں کو اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ IT430 ای کامرس کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز شروع کرتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے وٹ از دی کریکٹ جاوا اسکرپٹ سنٹیکس ٹو انسرٹ اے کمنٹ دیٹ ہیو مور دین 1 لائن اگر ایک لائن سے زیادہ کا مطلب کمنٹ ہو تو اس کو ہم جاوا اسکرپٹ میں کیسے لکھتے ہیں دس کمنٹ ہیو مور دین 1 لائن اس میں شروع میں فلیش اور اسٹیرک اور پھر اینڈ پہ بھی اسٹیرک اور فلیش ہے اس کے بعد فلیش ہیش اور پھر ہیش فلیش اس کے بعد یہ ہمارے پاس اینگل بریکٹ اور اس طرح کا ایک دیا ہوا ہے اور لاسٹ میں نن آف دی گیون آپشن تو اس میں دوستو ہمارا جو فرسٹ والا ہے یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے وی کین یوز دس ٹائپ آف سنٹیکس ٹو انسرٹ دی کمنٹ مور دین 1 لائن ان اے جاوا اسکرپٹ سنٹیکس سیکنڈ کوشچن ہے ہاؤ مینی ڈفرنٹ لیول آف ہیڈنگ کین بی کریٹڈ ان HTML 4 ہے 6 ہے 5 ہے اور 3 ہے اس میں ہم H1 H2 H3 H4 H5 H6 تک مطلب وی کین کریٹ آف ہیڈنگ 6 ان HTML تو ہمارا جو کریکٹ جواب آئے گا وہ ہمارا سیکنڈ والا 6 آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی فونٹ اینڈ ایلیمنٹ کین بی چینج ان اسٹائل شیٹ یوزنگ فل ان دی بلینک فونٹ فیس ہے فونٹ ٹائپ ہے فونٹ فیملی ہے اور فونٹ ہے تو ہم لوگ فونٹ جو ہے VSSS کے اندر چینج کرتے ہیں فونٹ فیملی سے تو ہمارا تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی واٹ از دی کریکٹ کوڈ آف چینج اے سلیکشن لسٹ ان ڈراپ ڈاؤن لسٹ اس میں سلیکشن نیم از اکول ٹو سٹی سائز از اکول ٹو 4 ہے اور نیکسٹ جو ہے سلیکٹ نیم از اکول ٹو سٹی ہے سلیکٹ نیم از اکول ٹو 5 ہے اور ملٹیپل ہے سلیکٹ نیم از اکول ٹو سٹی اور سائز 5 تو اس میں آئی تھنک کہ ہمارا جو لاسٹ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی ڈیٹ فنکشن از دی فل ان دی بلینک آف ڈیٹ آبجیکٹ وچ پرووائڈ کرنٹ ڈیٹ آف دا سسٹم اس میں میتھڈ ہے پراپرٹی ہے کنسٹرکٹر ہے اور ڈسٹرکٹر ہے تو ڈیٹ والا جو ہے وہ ہمارا کنسٹرکٹر ہوتا ہے تو اس میں ہمارا جو تھرڈ والا ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ دی رول آف رائٹنگ XML کوڈ فسٹ ہے جی آل ایلیمنٹ مسٹ بی پراپرلی نیڈیڈ آؤٹر اینڈ انر کانٹینٹ اور انر اور آؤٹر جو ہے اس کو کلوز کیا گیا آل دا ڈاکیومنٹ مسٹ ہیو XML ٹائٹل ٹیگ اور تھرڈ ہے آل ایلیمنٹ ایمپٹی کانٹینٹ مسٹ بی آئیڈینٹیفائی بائی دا اینڈنگ ان دا اینگل بریکٹ اور فلیش ہے آل دا ایٹریبیوٹ مسٹ ہیو کوٹڈ فونٹ سائز از اکول ٹو لارج تو ہمارا جو سیکنڈ والا ہے یہ ہمارا آئی تھنک اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی فار وچ آف دا فالوئنگ مرکیو ٹیک کین ورک بیٹر نیوز ہیڈ لائنز ہے ساؤنڈ پلگ ان ہے اناؤنسمنٹ ہے اور موویز کنٹرول ہے تو اناؤنسمنٹ کے لیے ہم لوگ مرکیو کا ٹیگ یوز کرتے ہیں موسٹلی اگر ہم نے کوئی چیز اناؤنس کرنی ہو تو اس میں ہمارا تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے نیکسٹ ہے جی دا ایٹریبیوٹ یوزڈ از امبیڈ ڈپینڈ آن ٹائپ آف پلگ ان یوزڈ ہے براؤزر بینگ یوزڈ ہے IFP بینگ یوزڈ ہے اور ساؤنڈ موویز بینگ یوزڈ ہے تو اس میں ہمارا جو فسٹ والا ہے پلگ ان بینگ یوزڈ یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی سیکنڈ لاسٹ کوشچن فل ان دی بلینک آر نارملی یوز ٹو گیٹ یس آر نو آر ٹرو فالس انفارمیشن فرام دا ریڈر چیک باکسز ہے ریڈیو بٹن ہے سبمٹ بٹن ہے اور سلیکشن لسٹ ہے تو چیک بٹن جو ہے اٹس الاؤ یوزر ٹو سلیکٹ ملٹیپل ویلیوز فرام دا گیون لسٹ اور ریڈیو بٹن جو ہے یہ ہمیں صرف دو مطلب ہم یا یس کر سکتے ہیں یا نو کر سکتے ہیں یا میل یا فیمیل تو ہمارے پاس جو ریڈیو بٹن ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا
ठीक जवाब है। नेक्स्ट और सेकंड लास्ट क्वेश्चन है जी, द कंट्रोल स्टेटमेंट ऑन अ व्हाइल लूप इज टेस्टेड वंस एट द स्टार्ट आफ्टर ईच टाइम थ्रू द लूप वंस एट द एंड बिफोर ईच टाइम थ्रू द लूप। तो लास्ट वाला जो है बिफोर ईच टाइम ऑफ द लूप, ये हमारा इसका ठीक जवाब आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज IT430 ई-कॉमर्स का। मोफिन भाई की वेबसाइट VUSSS.com देखते रहिए, क्योंकि वहाँ पे आपको मिड टर्म के हवाले से पास्ट पेपर सॉल्व्ड और अनसॉल्व्ड अवेलेबल हैं। और इसी तरह मोफिन भाई का यूट्यूब चैनल YouTube.com/VSS4U वो भी देखते रहिए। और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।